اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید تو دوستوں آج کا ہمارا ٹاپک ہے میاں کے غصے سے نجات اگر آپ کے ہسبینڈ آپ سے بہت غصہ کرتے ہیں ناراض ہوتے ہیں تو آج آپ کو اس کا حل بتایا جائے گا اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو بتائی تھی جو بنائی گئی تھی جو کہ میاں بیوی کی پیار و محبت کو بڑھانے کے لیے تھی اگر آپ چاہیں تو ہمارے چینل کو وزٹ کر کے وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا میاں کے غصے سے نجات کیسے حاصل کی جائے تو اس کا بہت ہی آسان عمل ہے لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے تو میاں کے غصے سے نجات حاصل کرنے کے لیے یا میاں کے غصے کو ختم کرنے کے لیے اسے جب بھی کوئی کھانے کی چیز دیں یا پینے کی چیز دیں جیسے آپ سے اگر انہوں نے پانی مانگا آپ ان کو پانی دینے لگے ہیں یا کھانا دینے لگے ہیں تو آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 1 دفعہ درود شریف پڑھ کر دم کر کے دیں انشاءاللہ غسیلہ پن آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا ایک دم تو فوراً نہیں ہو سکتا لیکن آہستہ آہستہ اس میں شدت کم ہوتی جائے گی اور انشاءاللہ آپ کو اس عمل کرنے سے انشاءاللہ اس پریشانی سے چھٹکارا ملے گا اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھا جائے کہ چیزوں کو جلد از جلد ٹھیک کرنے کی کوشش نہ کی جائے اور اگلے بندے کا بھی خیال رکھا جائے تاکہ اس کی چیزوں کو بھی سمجھنے میں اور اسے غصے کی وجہ کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ملے تو اس عمل کو کیجیے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے اس کے ریزلٹس ملیں گے اور انشاءاللہ آپ کی پریشانی بھی دور ہوگی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا مجھے دیجیے اب اجازت اللہ حافظ